اب سے کچھ دیر کے بعد باقاعدہ طور پر ایس سینیٹر فیصل جاوید خان صاحب جو کہ اس ماسٹر آف دا سیمنی ہیں انہوں نے کہا ہے کہ اب سے کچھ دیر کے بعد باقاعدہ طور پر تقریب کا آغاز کر دیا جائے گا اور اس موقع پر گزارش کی جا رہی ہے تمام یاتریوں سے کہ وہ اپنی جگہوں پر براجمان ہو جائیں تشریف رکھیں تاکہ باقاعدہ طور پر اس تقریب کا آغاز کیا جائے ڈاکٹر صاحب بڑی فرینڈلی انداز میں بڑا فارمل جس طرح کے پرائم منسٹر جاتے ہیں یہ بڑا فرینڈلی ایک انوائرمنٹ رکھا گیا دیکھا ہوگا کہ اگر آپ اس کو کمپیئر کریں جب سال پہلے بھی تقریب ہوئی تھی تو اس وقت کا ماحول جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ فرینڈلی بالکل اب تو پرائم منسٹر ہیں اور وہ ایک فارمل اوکیزن ہے اس کے حوالے سے بھی لیکن وہ جو اسپرٹ آف فرینڈشپ ہے وہ اٹ ہیز گرون ود دی پیسج آف ٹائم اور آج جب ہم دیکھ رہے ہیں تو ڈائل کے اندر پرائم منسٹر جو وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور شاہ محمود قریشی صاحب ہمیں نظر آئے ہیں جو وہ بھی اپنے سر کو ڈھانپے ہوئے پاکستان کے وزیر خارجہ اس وقت وہ بھی یہاں پہ موجود ہیں شاید تقریب کی تاخیر کی جو کم از کم مجھے وجہ سمجھ آتی ہے کہ بہت سارے ایسے ڈگنیٹی جیسے شاہ محمود قریشی صاحب ہیں وہ بھی تشریف لا رہے ہیں تو ان کو سر کے ڈھانپنے کے لیے اگرچہ وہاں پہ کپڑے وغیرہ موجود ہیں لیکن میرے خیال میں وہ شاہ محمود صاحب خطاب کرنے کے لیے داعش پہ آ گئے وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب وزیر اعلی پنجاب عثمان بزدار صاحب ہندوستان سے تشریف لائے ہوئے سابق وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ صاحب ہندوستان کے پنجاب کے منتخب وزیر اعلی کیپٹن صاحب وزرائے کرام ممبران پارلیمنٹ اسلام آباد سے تشریف لائی ہوئی ڈپلومیٹک کور اور بھارت سے اور پاکستان سے تشریف فرما ہمارے یاتری بہنوں بھائیوں السلام علیکم میں آج بابا گرو نانک دیو صاحب کی 550ویں جنم دن کی تقریبات کے افتتاحی نشست پہ اپنی جانب سے حکومت پاکستان کی جانب سے اور وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں جی آیا نو مجھے آج کا دن ایک تاریخی دن دکھائی دے رہا ہے کہ آج ایک محبت کی راہداری کا افتتاح ہوا ہے وفاداری اور جو مذہبی باہمی احترام کا رشتہ ہے اس کا آج دنیا عملی مظاہرہ دیکھ رہی ہے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں دنیا جہان میں جو سکھ کمیونٹی دا گلوب اوور جو رہ رہی ہے کہ یہ آج تاریخی لمحات ہے اور ایک نئی تاریخ رقم ہو رہی ہے اور اس کا سہرا جناب عمران خان صاحب تاریخ آپ کو دے گی کیونکہ آپ نے دنیاوی لالچ کے لیے نہیں آپ نے عجز انکساری اور اللہ کی وحدانیت پر ایمان رکھتے ہوئے اللہ کی خوشنودی کے لیے یہ قدم اٹھایا ہے اور آج یہ ہزاروں کی تعداد میں جو لوگ تشریف لائے ہیں یہ اس کا عملی مظاہرہ ہے میں دعوت دیتا ہوں دنیا جہان میں سکھ جو آواز سن رہے ہیں کہ کرتارپور صاحب کے دروازے آپ کے لیے کھول دیے گئے ہیں دل کے جھروکوں سے آپ کو ہم دعوت خوش آمدید کہتے ہیں آئیے کینیڈا سے آئیے امریکہ سے آئیے برطانیہ سے آئیے یورپ سے آئیے آسٹریلیا سے آئیے اور دیکھیے پاکستانیوں کی مہمان نوازی پاکستانیوں کی وفاداری پاکستانیوں کی محبت آپ دیکھیں اس کا عملی مظاہرہ آپ کو نظر آئے گا جناب والا بابا گرو نانک صاحب کا ایک بڑا واضح پیغام تھا اور وہ پیغام امن تھا وہ انہوں نے ہمیشہ امن کی بات کی آج ہمیں اپنے گربانوں میں جھانک کے دیکھنا ہے
کہ اگر آج اس خطے میں امن کو خطرہ ہے تو کہاں سے لاحق ہے، کون اس کا ذمہ دار ہے، اور اس سے ہم اس بر صغیر کو محفوظ کیسے کر سکتے ہیں؟ بابا گرو نانک کا پیغام محبت کا پیغام تھا، اور انہوں نے محبت کے بیج بوئے، جو آج کرتارپور صاحب میں آپ کو یہ گلدستہ، ایک حسین گلدستہ میری آنکھوں کے سامنے دکھائی دے رہا ہے، یہ بابا گرو نانک صاحب کی محبت کے بوئے ہوئے بیج ہیں۔ لیکن آج ہمیں سوچنا ہے کہ آج بر صغیر میں نفرت کے بیج کون بو رہا ہے، اور وہ نفرت کی فصل جو اگ رہی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے، ہمیں اس پر بھی غور کرنا ہوگا۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ بابا گرو نانک نے اپنی عملی زندگی سے خدمت کو امتیاز اور فوقیت دی، اور اسی خدمت کے جذبے کو سامنے رکھتے ہوئے آپ نے دیکھا کہ آج پوری قوم اور پوری سکھ کمیونٹی اس فیصلے کو سنا رہی ہے۔ بابا گرو نانک کا پیغام جو امن کا، خدمت کا، محبت کا پیغام ہے، در حقیقت جناب وزیر اعظم یہ پیغام صوفیہ کا پیغام ہے، یہ پیغام اولیاء اللہ کا پیغام ہے، یہ پیغام داتا گنج بخش حجویری کا پیغام ہے، یہ پیغام بابا فرید گنج شکر کا پیغام ہے، یہ پیغام شیخ الاسلام حضرت بہاؤدین زکریا کا پیغام ہے، یہ پیغام سندھ کی دھرتی پہ رہنے والے لال شہباز کلندر کا پیغام ہے۔ صوفیہ کا کلام محبت کا، اخوت کا، بھائی چارے کا پیغام ہے، اور اسی جذبے کے تحت میں آج آپ کو یہاں خود خوش آمدید کہہ رہا ہوں۔ باہمی عزت و محبت کے رشتوں کو اگر ہم لے کے چلیں گے تو آگے بہتری کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں۔ کاش آج یہ پیغام، یہ محبت کا پیغام کشمیر کی وادی میں بھی پھیل جائے اور وہاں تک بھی ہماری آواز پہنچ جائے۔ جناب والا، یہ راہداری خیر سگالی کی راہداری ہے۔ اس دور میں خواتین و حضرات، پاکستان کی حکومت دو راہداریوں پہ کام کر رہی ہے۔ ایک معاشی راہداری ہے جس کو ہم سی پیک کہتے ہیں، اور وہ ہم نے ایک معاشی بحالی کا راستہ کھولا ہے، اور یہ محبت کی راہداری ہے، یہ محبت کی راہداری ہے جس کا افتتاح آج عمران خان صاحب کر رہے ہیں۔ اگر ہم ان راہداریوں پہ پہلے چلتے تو 7 کلومیٹر کا سفر جو آج وزیر اعظم منموہن سنگھ نے طے کیا ہے اس میں 72 سال درکار نہ ہوتے۔ اگر دونوں اطراف سیاسی قیادت میں وہ وسعت، وہ فہم و فراست، وہ حوصلہ، وہ پولیٹیکل ول ہوتی تو آج بر صغیر میں یہ غربت نہ ہوتی، یہ جہالت نہ ہوتی، یہ مفلسی نہ ہوتی، یہ بے روزگاری نہ ہوتی۔ آج 21ویں صدی جو ہے وہ ایشیا کی صدی کہلاتی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ اس صدی میں ایشیا کو، ساؤتھ ایشیا کو کیا حصہ ملتا ہے، اور یہ ہمارے رویوں پر ہے۔ میں خان صاحب، عمران خان صاحب، آپ کو مبارکباد دیتا ہوں۔ 1 سال پہلے ہم یہاں آئے تھے، اور آج اس جنگل میں مجھے منگل دکھائی دے رہا ہے۔ تب ہم آئے تھے، کچھ نہیں تھا، اور میں خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں ہر اس کارکن کو، ہر اس ادارے کو جنہوں نے دن رات ایک کر کے یہ ناممکن کو ممکن کر دکھایا، اور یہ محبت کا راستہ۔ سدھو جی، آپ بھی موجود تھے، وہ مناظر آپ نے بھی دیکھے تھے، اور آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں۔ تبدیلی آ نہیں رہی، تبدیلی آ رہی ہے، اور کرتارپور اس کا عملی ثبوت ہے۔ ساتھیوں، آج عمران خان نے 1 سال پہلے، یہ میری بات قابل غور ہے، 1 سال پہلے پاکستان کے وزیر اعظم نے ہندوستان بھارت کے لوگوں سے وعدہ کیا تھا کہ میں محبت کی راہ اور راستہ بناؤں گا، اور جو وعدہ ہم نے کیا آج وہ افا کر کے دکھایا۔ میں آج وزیر اعظم نریندر مودی سے کہوں گا
ایک وعدہ آپ کے وزیر اعظم نے بھی کیا تھا، 72 سال ہو گئے اس وعدے کے افاء کے لیے کشمیری منتظر ہیں اور سلامتی کونسل کی قراردادیں منتظر ہیں، آؤ مل کر اس مسئلے کو اس کا راستہ نکالے اور وہاں امن اور محبت کا ایک پیغام دے۔ آج ضرورت صبر کی ہے کہ جو ہم مذہبی آزادی اور رواداری کی بات کرتے ہیں، الحمدللہ آج پاکستان میں آپ دیکھ رہے ہیں گردوارے آباد ہیں، اور آج میں فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ کرتارپور صاحب دنیا کا سب سے بڑا گردوارا آج بن چکا ہے، حقیقت بن چکا ہے۔ آج آپ دیکھیں گے اتوار کو پاکستان کے گرجا گھروں میں جائیں اور کرسمس کے دن آ رہے ہیں آپ کو پاکستان کے چرچز میں اپنی کرسچن کمیونٹی آزادی سے اپنی مذہبی تقریبات میں مشغول دکھائی دے گی۔ آپ ہندو ٹیمپلز میں چلے جائیں اور عمران خان صاحب نے 400 ٹیمپلز کا انتخاب کر لیا ہے، 400 ایسے مندر ہیں جن مندروں کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے اور ان کو رینوویٹ کیا جائے گا۔ میں بالکل کہتا ہوں یہ سنت محمدی ہے، یہ محمد عربی کا پیغام ہے، یہ اقلیتوں کے تحفظ کی بات کی انہوں نے، یہ قائد اعظم محمد علی جناح کا ویژن ہے جس پر ہم آج تحریک انصاف کے وزیر اعظم اور تحریک انصاف کی حکومت جس پر عمل پیرا ہے۔ میری خواہش ہے کہ جس طرح آج یہ گردوارا سکھ برادری کے لیے کھولا گیا، وزیر اعظم نریندر مودی سری نگر کی جامعہ مسجد کشمیری مسلمانوں کے لیے کھول دی جائے تاکہ وہ جمعے کی نماز وہاں ادا کر سکے۔ اور میں آخری بات جو کرنا چاہتا ہوں اور وہ یہ ہے کہ جتنے ادارے ہیں جنہوں نے کام کیا، جنرل صاحب، ایف ڈبلیو اور جتنے پنجاب کی حکومت کے اداروں نے ہمارے وزیر مذہبی امور تشریف فرما ہے، پیر صاحب آپ کو مبارک ہو جس محبت سے آپ نے اس کام کو آگے بڑھایا ہے۔ اختتام پر میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں پاکستانی قوم کو وزیر اعظم کے ایک عدل سپاہی کی حیثیت سے، کیونکہ میری حیثیت صرف ایک وزیر خارجہ کی نہیں ہے، میں عمران خان کی پارٹی کا وائس چیئرمین بھی ہوں، میں نائب کپتان بھی ہوں، اور کہہ رہا ہوں کہ دنیا والوں، پاکستانیوں، اگر آپ کی نگاہ کے سامنے برلن کی دیوار گر سکتی ہے اور یورپ کا نقشہ تبدیل ہو سکتا ہے، اور آج وہ دن ہے 9 نومبر جب برلن کی دیوار گری اور یورپ کا نقشہ تبدیل ہوا۔ اگر برلن کی دیوار گر سکتی ہے، اگر کرتارپور کی راہداری کھل سکتی ہے، تو لائن آف کنٹرول کی عارضی حد بندی بھی ختم ہو سکتی ہے، اور حق خود ارادیت کا وعدہ پورا کیا جا سکتا ہے۔ آؤ مل کر ایک نئی طلوع کا آغاز کریں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ابھی تقریر کی بھارت کے اس پار، بارڈر کے اس پار، اور وزیر اعظم عمران خان صاحب آپ کو مبارکباد پیش کی نریندر مودی نے، اور آپ کا شکریہ ادا کیا کہ آپ نے بھارت کے عوام کے جذبات کا احترام کیا ہے۔ میں کہتا ہوں پاکستان کے وزیر خارجہ کے ناطے کہتا ہوں، وزیر اعظم نریندر مودی، کیا آپ نے عمران خان کو شکریہ ادا کیا ہے؟ کیا آپ عمران خان کو بھی شکریہ کا موقع دیں گے اور دے سکتے ہیں؟ کس طرح دے سکتے ہیں؟ کشمیر سے کرفیو اٹھا کر دے سکتے ہیں، تلک جنگ کے سوال کو ختم کر کے دے سکتے ہیں، جو انسانی حقوق کی بحالی ہو رہی ہے اس کو ختم کر کے دے سکتے ہیں، کمیونیکیشن بلیک آؤٹ کو ختم کر کے دے سکتے ہیں۔ آؤ مل کر سوچیں کہ کس طرح غربت کے خلاف لڑنا ہے، کس طرح جہالت کے خلاف لڑنا ہے، کس طرح جنوبی ایشیا کو جو پولیو کا شکار ہے، جو ڈینگی کا شکار ہے، جو کلائمیٹ چینج کا شکار ہے، کس طرح مل کے ہم ان چیلنجز کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ یہ آج ایک تاریخی آغاز ہے، اور میں اپنے کیپٹن کو، وزیر اعظم عمران خان کو اور ان کی ساری ٹیم کو، دفتر خارجہ کے ان سفارتکاروں کو جنہوں نے دن رات اتاری
اور واہگہ کے بارڈر پر نیگوشیشنز کی ان کو دل کی اتہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. شکریہ. بہت شکریہ شاہ محمود قریشی صاحب, فورن منسٹر آف پاکستان. آج علامہ اقبال کا بھی یوم پیدائش ہے, اور علامہ اقبال نے بانگے درا میں, ان کی ایک کتاب ہے بانگے درا, اس میں بابا گرو نانک کے بارے میں شاعری کی ہے. برہمن سرشار ہے اب تک میں پندار میں, برہمن سرشار ہے اب تک میں پندار میں, شمع گوتم جل رہی ہے محفل اغیار میں, پھر اٹھی آخر صدا توحید کی پنجاب سے, پھر آخر اٹھی صدا توحید کی پنجاب سے, ہند کو ایک مرد کامل نے جگایا خواب سے, ہند کو ایک مرد کامل نے جگایا خواب سے. اور ایک اور جگہ بانگے درا میں ہی, چشتی نے جس زمین میں پیغام حق سنایا, چشتی نے جس زمین میں پیغام حق سنایا, نانک نے جس چمن میں وحدت کا گیت گایا. اور اب میں دعوت خطاب دوں گا پاکستان کے منسٹر فار ریلیجس افیئرز اینڈ انٹرفیتھ ہارمنی جناب نور الحق قادری صاحب. نور الحق قادری صاحب تشریف لائیے اور آج اس ہسٹورک دن اپنے خیالات کا اظہار کیجیے. جناب نور الحق قادری صاحب. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم, اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. وزیراعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب عمران خان صاحب, محترم وزیر خارجہ جناب شاہ محمود قریشی صاحب, وزیر داخلہ جناب اعجاز شاہ صاحب, گورنر پنجاب, وزیر اعلیٰ پنجاب, وفاقی وزراء, اراکین پارلیمنٹ, صوبائی وزراء, ہندوستان کے سابق وزیر اعظم سردار منموہن سنگھ صاحب, جناب نجوت سنگھ صاحب, سدھو بھائی, جتنے بھی یہاں اس موقع پہ ہندوستان سے اور دنیا بھر سے گرو نانک کے لیام لیوا پیروکار عقیدت مند تشریف لائے ہیں, ان تمام یاتریوں کو, جتوں کو اور سنگتوں کو میں پاکستان اور بطور خاص کرتارپور کی آپ کی اس مقدس دھرتی پہ خوش آمدید کہتا ہوں. میں بات کو طول نہیں دینا چاہتا, آپ نے کافی لمبا ادھر انتظار کیا ہے, سفر کی صعوبت برداشت کی ہے, لیکن پاکستان اور ہندوستان بننے کے بعد, پارٹیشن کے بعد, تقسیم ہند کے بعد, اس دھرتی پہ سب کنٹیننٹ میں سب سے اولین اور سب سے بڑا محبت, تمن اور آشتی کا پیغام آج کی یہ تقریب ہے اور اس کوریڈور کا افتتاح ہے. عمران خان, آپ نے جو وعدہ کیا تھا سکھوں کے ساتھ, کروڑوں آبادی کے ساتھ, وہ وعدہ آپ نے پورا کیا, اور سردار نجوت سنگھ صاحب آپ کو بھی بطور خاص مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ عمران خان کے کان میں یہ بات آپ نے کہی تھی, اللہ نے کہا کیا اور یہ موقع پہنچایا. یہاں پر اس مقام پہ بابا گرو نانک سرکار نے زندگی کے آخری دن گزارے ہیں. انہوں نے ساری زندگی ریاضت, فکر, عبادت اور لوگوں کو, دلوں کو ملانے اور محبتیں بانٹنے میں گزاری ہے. آپ بغداد گئے ہیں 6 سال
آپ نے بغداد گزارے ہیں اور وہ چلا جو بغداد میں ہے وہ مقام میں نے دیکھا ہوا ہے کئی بار، اور وہاں بغداد کے قیام کے دوران بابا گرو نانک سرکار ہر صبح حضرت امام موسیٰ کاظم اور شیخ عبد القادر جیلانی کے مزار پہ جایا کرتے تھے۔ یہ ان کی محبت کا وہ پیغام تھا جو کہ مذاہب کے درمیان ایک ہم آہنگی کے لیے، ایک اتفاق کے لیے اور ایک یکجہتی کے لیے انہوں نے پیدا کی تھی۔ آخری حصہ آپ کے عمر کا ادھر گزرا اور یہاں سے پیغام توحید اور پیغام حق کو، پیغام امن کو، پیغام عاشقی کو آپ نے پھیلایا۔ آپ کی تعلیمات انسانیت کے لیے ہے، انسانی مساوات کے لیے ہے، امن کے لیے ہے، عاشقی کے لیے ہے اور انسانیت کے خیر کے لیے ہے۔ میں ایک دفعہ پھر عمران خان کا کہ اس قلیل مدت میں 9-10 مہینے میں اتنا بڑا عالیشان کمپلیکس کوریڈور، اور یہ خان صاحب کی اپنی ذاتی دلچسپی تھی اور آپ کی کمٹمنٹ تھی۔ میں یہاں پہ یہ دعا کرتا ہوں اور میری خواہش ہے اور میرا دعویٰ بھی ہے کہ انشاءاللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی آپ کو یہ دلوں کو جوڑنے کی وجہ سے، ملانے کی وجہ سے جو لوگ وہ کے دل آپ نے جیتے ہیں اللہ تعالی آپ کو اجر دے گا۔ اور میرے پہلے سینیٹر صاحب نے بتا دیا کہ آج ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کا یوم ولادت بھی ہے، اور آپ نے یہ فرمایا تھا بانگ درا میں بابا گرو نانک کے بارے میں کہ آپ نے بابا گرو نانک کو کہتے ہیں کہ آشکار اس نے کیا جو زندگی کا راز تھا، آشکار اس نے کیا جو زندگی کا راستہ، ہند کو لیکن خیالی فلسفے پر ناستہ، شمع حق سے جو منور ہو یہ محفل نتی، بارش رحمت ہوئی مگر زمین قابل نتی، پھر روٹی آخر صدا توحید کی پنجاب سے، ہند کو ایک مرد کامل نے جگایا۔ خواب سے وزارت مذہبی امور اور متروکہ وقف املاک، ای ٹی پی بھی ایک ادارہ ہے وزارت مذہبی امور و بین المذاہب ہم آہنگی کے تحت، جو کہ صبح و شام یاتریوں کی، جتوں کی، سنگتوں کی خدمت میں اور ان مقدس مقامات کی ان کی خدمت اور مینٹیننس کے لیے اپنا دن رات ایک کیا ہوا ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہماری خواہش ہوگی کہ یہاں سے بارڈر پار سرحد کے اس طرف امن اور محبت کا پیغام اسی طرح دیا جاتا رہے۔ شکریہ جناب۔ جو بولے سو نہال، جو بولے سو نہال، جو بولے سو نہال۔ غصے وچھنا تو آیا کر، یہ بابا بلے شاہ، کیونکہ میں اب جس شخصیت کو بلانے لگا ہوں انہوں نے بڑی زبردست آ کے شاعری کرنی ہے اور آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کس کو بلانے جا رہا ہوں۔ لیکن ان کے لیے پہلے ایک بات ضرور بولوں گا، جب انہوں نے پرائم منسٹر عمران خان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے جب یہ بات کی تو شاعر نے پھر کہا کہ کگی بنے ہوتے بہ گئی ہے، کگی بنے ہوتے بہ گئی ہے، سدھو پاجی دادا مجبور کی تئی گل منڈی پہ گئی ہے۔ تو بابا بابا بھولے شاہ کہتے ہیں غصے وچھنا آیا کر، ٹھنڈا کر کے کھایا کر، دن تیرے بھی پھر جان گے ایویں نہ گھبرایا کر، گدہ بانن لے کے توں دن ڈبے کر جایا کر، پیار دے ایسے بوٹے لا، پیار دے ایسے بوٹے لا، سارے پنگ تے سایا کر، اپنے اندروں جھوٹ مکا، سچتا ڈول بجایا کر، رکی سکی کھا کے توں سجدے میں تر جایا کر، من اندر توں چاڑو دے اندر باہر صفایا کر، نہ کر جھولی لوکا اگے، نہ کر جھولی لوکا اگے، رب اگے کریایا کر۔
کہ بابا بھلے شاہ نے کیا. اب میں جس شخصیت کو دعوت دے رہا ہوں از اے ٹاپ آرڈر بیٹسمین, ان کو سکسر سدھو کے نام سے بھی جانتے ہیں اور بیٹنگ میں بہت ہی اگریسو ہیں, ویسے سیاست میں بھی بہت اگریسو ہیں, یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے. انسانوں کے لیے بولتے ہیں, انسانوں کے لیے جذبہ رکھتے ہیں. مین آف دا میچ پہلا جو انہوں نے جیتا یہاں سے کچھ ہی فاصلے پہ سیالکوٹ, وہاں پہ میچ ہو رہا تھا, انہوں نے اپنی زندگی کا پہلا مین آف دا میچ وہاں جیتا تھا, اور انہوں نے کرتارپور کا بھی مین آف دا میچ جیت لیا ہے, اور یہ بچہ ان کو مین آف دا میچ کی شیلڈ پریزنٹ کر رہا ہے. انہوں نے ان کی پاکستان سے اور خاص طور پہ عمران خان سے محبت کا یہ ثبوت ہے کہ انہوں نے ٹوٹل 9 سنچریاں بنائی ہیں کرکٹ میں, لیکن پاکستان کے خلاف ایک بھی نہیں بنائی. اتنی محبت ہے انہیں پاکستان سے. آپ سب کے پرزور استقبال میں تشریف لاتے ہیں ہمارے اسپیشل مہمان نوجوت سنگھ سدھو. ہے سمے نبی کی بار کے اکثر سب بہ جایا کرتے ہیں, ہے سمے بڑا طوفان پربل پربت بھی جھک جایا کرتے ہیں, اکثر دنیا کے لوگ سمے میں چکر کھایا کرتے ہیں, پر کچھ عمران خان جیسے ہوتے ہیں جو اتہاس بنایا کرتے ہیں, جو اتہاس بنایا کرتے ہیں, اتہاس بنایا کرتے ہیں. دن رات ہے, 14 کروڑ سکھاں دا دلوں نکلیا وشواس ہے, اور جیوں دا جاگ دا اتہاس ہے. کچھ نفع نقصان دیکھ کے نہیں, کچھ سودے بازی دیکھ کے نہیں, رب واسطے اللہ واسطے اے میرے سونے یار نے کیتا ہی. اور کیا ملے گا مار کے کسی کو جان سے, مارنا ہو تو مار ڈالو احسان سے, دشمن مر نہیں سکتا کبھی نقصان سے, اور سر اٹھا کے چل نہیں سکتا مرا ہوا احسان سے. احسان ہے سکھ قوم جڑی 1% ہے لیکن جہاں دبدبا 50% ہے. یہ سکھ قوم یودیاں دی قوم, اے لمبرداراں دی قوم, طاقتور لوکاں دی قوم. میں کہنا خان صاحب میری گل یاد رکھنا, اے میں جے ڈنکے دی چوٹ دے اتے کہہ رہا, اس سکھ قوم نے جتھے تھونوں لے جانا ہے تھوڑی سوچ نہیں جاندی, اتے لکھ لو میری گل. تھوڑے ماؤتھ پیس بن کے نگاڑے بجان گے, گگن دمامے بجان گے, اور کہیں گے کہ جو کرت تسی کیتا ہے انہاں دی زبانی کہنا, وہ میری اس زبان دے وچوں 14 کروڑ سکھاں دی آواز نکلدی ہے, تے سنو کی کہندے ہے, وہ تیری محبت تیری مروت تیرے پیار دے تحفے بدلے میرے کول تا سب تو مہنگی ایہو شے ہے, میں شکرانہ لے کے آیا ہاں, میں شکرانہ لے کے آیا ہاں. مہنگیا یارا سونیا کھانا دل دیا شہنشاہ خان عمرانہ, تیری خاطر دل نظرانہ لے کے آیا ہاں, دل نظرانہ لے کے آیا ہاں. اے یاری نبائی یارو ہوندا جدو لکھ بندہ تھوڑے خلاف ہوئے تے لکھاں دے خلاف کھڑا ہوئے سچ دی آواز بلند کرے. بابا نانک میرا محرم, ایک کتھے دا انصاف ہے کوئی اپنے پیو دے گھر نہ آ سکے. 3 کلومیٹر دور میرا تایا مٹی نو چم کے روندا ہوندا سیگا. پارٹیشن تو بعد جدو بٹوارا ہویا ادو بعد پہلی بار تاراں گریاں نے, پہلی بار اے تاراں گریاں نے. 4 پشتاں سکھاں دیاں ترستیاں رہیاں اپنے پیو دے گھر آن دے لئی. اے سکھاں دے 14 کروڑ سکھاں دے احسان دا ایک کوئی کارن ہے. عمران خان تے ہندوستان دے وچ 2 ہتھ نال تاڑی بجائی, نریندر مودی نے سرکاراں لوکاں دیاں لوکاں دے واسطے, پر پہلی بار کسے سرکار نے 14 کروڑ سکھاں نوں تار دتا. او سکندر نے ڈرا کے دنیا جیتی سی,
سکندر نے خوف نہ دنیا جیتی سی، عمران خان صاحب تسی او سکندر ہو جنہیں پوری دنیا دے دل جیتے ہیں، دلان دے وچ واس کرتے ہو، دلان دے وچ راج کرتے ہو، لوگ تاڈی جتھے تھوڑے گانے گاندے آ تھوکو تاری ٹکا کے تھوکو آ دے، اے شکرانہ کرتے ہو. اے جدو میں جفی پائی سی، جدو میں جفی پائی سی، میں اس جفی دا اج جواب دینا ہے خان صاحب، میں اس جفی دا جواب دینا اج اور ساری دنیا نو دینا ہے. جو نفرت دے پجاری نے، جو نفرت دے وپاری نے، جو نفرت دے کھڈاری نے، اے کس مرشد دے چیلے نے، اے سکھ نے کہڑے ستگرو دے، اے کس اللہ دے بندے نے؟ او میری فطرت محبت ہے، میری عادت محبت ہے، میری سیاست محبت ہے. گرو نانک دا سکھ ہاں میں، تے شیخ فرید دا چیلا، میری خصلت محبت ہے، میری قدرت محبت ہے، میرا مارگ محبت ہے، میرا رستہ محبت ہے، میرا پینڈا محبت ہے، میرا لنگا محبت ہے، تے میری جفی بھی محبت ہے، میری جفی بھی محبت ہے. کوئی ایک جفی، کوئی ایک جفی جے لنگا کھولے تے دوجی جفی پائیے، تیجی چوتھی پنجویں چھویں سوویں جفی پائیے، اور جفی جفی کر کے یارو سب مسئلے سلجھائیے. ایویں کیوں پت ماواں دے اپا حداں تے مروائیے، اپا حداں تے مروائیے، ٹکا کے ٹھوکو جد ٹھوک کے کہندا اے اے کوئی لانگا نہیں، اے الکھ جگاؤ، سچ دی راہ پاؤ. بابا دے پارس ہے پارس، آکاش کی کوئی سیما نہیں، پرتھوی کا کوئی تول نہیں، سادھو کی کوئی ذات نہیں، اور پارس اور بابا نانک کا کوئی تول نہیں، کوئی مول نہیں، کوئی تول نہیں، کوئی مول نہیں. زمین دیا قیمت دیکھ لو، ٹورزم دیکھ لو، اور جتھے بابے دا نام آ گیا ای جاؤ اڑدا سب کچھ، ای جاؤ برکت. ایک گل صرف لانگے دی نہیں، ایک گل تے ہے ایک پیغام دی. سربت دا پلا جو منگدا سی، اے اوس نانک دے نام دی، جو سبق پڑھایا ایک دا، گل اوس مرشد دے نام دی، گل اوس مقدس راہ دی ہے جو پیاس تو پانی تک جاندا، نانک دی نگری تک جاندا، نانک دی بانی تک جاندا. اے گل صرف لانگے دی نہیں، اے گل تے امن امان دی، اے گل تے امن امان دی، اے گل صرف لانگے دی نہیں، اے گل تے امن امان دی. فکراں وچ ڈبیاں ماواں دے سینے وچ ٹھنڈ پان دی، سینے وچ ٹھنڈ پان دی. ایک گل انسانی دل دی ہے، ایک گل تے مستقبل دی ہے، ایک گل انسانی دل دی ہے، ایک گل تے مستقبل دی ہے. ایک کلے ہندوستان دی نہیں، ایک کلے پاکستان دی نہیں، ایک گل تے کل جہان دی ہے، ایک گل تے تیاں پتراں نو مرشد دی راہ تے پان دی ہے، مرشد دی راہ تے پان دی ہے. بولے سو نہار، تسی سکھاں دیاں تمناواں نو کھمب لا کے ستویں آسمان تے لاتا، او دس مہینیاں وچ ہوندا کی ہے؟ دس مہینیاں دے وچ اے میرے بابے دا گھر سورگ بناتا. میں تے سورگ دیکھا نہیں، اے تے سورگ دے درشن کرن برابر ہے، سورگ دے درشن کرن برابر. کدے سوچیا سی کہ دساں مہینیاں دے وچ کوئی ایہ جا کروں گا جنوں دنیا کدے بھلا نہیں پاؤ گی؟ میں خان صاحب اے کہنا کہ سکھ کہندے ہے ایتھے ہی نہیں، ہور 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 یہ دل مانگے مور، ہور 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 یہ دل مانگے مور. ساڈیاں قسمتاں تے تالے لگ گئے، پارٹیشن اسی جیلی، دونوں پنجاب خون نال لتپت ہوئے. میں کہنا پروار اجڑ گئے. سب تو وڈا مرم تسی لایا، مودی نے لایا اے گردوارے نو راہ کڈ کے. اس تو بڑا مرم، اس تو بڑا مرم تاریخ دے وچ کدے نہیں ہویا. اور ہن میں تانوں ایک ہور التجا کر رہا، میں تے بابے دا ایک چھوٹا جا دودھ سی. لوکی کہندے جی میرا کریڈٹ، میرا کریڈٹ، جنہیں تیرا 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 تولیا اودے گھر چ میرا میرا کتھے، کون کروں گا میرا میرا؟ اے بابے دی مہر نے کیتا، ایک نیک، ایک نیک وزیر اعظم نے کیتا. 72 سالاں دے وچ، 72 سالاں دے وچ سکھاں دی آواز کسے نے نہیں سنی،
ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਤੋਲਦਾ ਰਿਹਾ ਤਕੜੀ ਚ, ਫਾਇਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਦੇਖਦਾ ਰਿਹਾ, ਨਫਾ ਨੁਕਸਾਨ ਦੇਖਦਾ ਰਿਹਾ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਹੈ ਸ਼ੇਰ ਬੱਬਰ ਸ਼ੇਰ ਜਿਹਨੇ ਨਫੇ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਦੇਖੇ ਔਰ ਬਾਬੇ ਦਾ ਦਰ ਨਿਸ਼ਕਾਮ ਖੋਲਿਆ, ਨਿਸ਼ਕਾਮ ਖੋਲਿਆ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਗਾਂ ਦੇ ਢੇਰਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਖਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਨੂੰ ਉੱਚਾ ਉਠਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਸਾਗਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਸੁਕਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਪਰਬਤ ਹਿਮਾਲੇ ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਹਿਲਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਸੂਰਜ ਨੂੰ ਫੂਕਾ ਮਾਰ ਬੁਝਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੱਚ ਬਾਬੇ ਦਾ ਸੱਚ ਤੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਅਹਿਸਾਨ ਨੂੰ ਰਹਿੰਦੀ ਕਾਇਨਾਤ ਤੱਕ ਆਦਿ ਅਨੰਤ ਕੋਈ ਦਬਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਮਿਟਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਯਾਰੋ, ਕੋਈ ਦਬਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਮਿਟਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਛਾਤੀ ਠੋਕ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸਿੱਧੂ, ਛਾਤੀ ਠੋਕ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸਿੱਧੂ ਕਿ ਅੱਜ ਅੱਜ ਜੱਫੀ ਰੰਗ ਲਿਆਈ, ਅੱਜ 14 ਕਰੋੜ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਠੰਡ ਪਈ। ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਤੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਨੌਕਰ ਹੈ, ਬਾਬੇ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਚਾਕਰ ਹੈ, ਹੋਰ ਸੁਣੋ ਇਸ ਬਾਬੇ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਕੂਕਰ ਹੈ, ਕੂਕਰ ਵਫਾ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਆਪਣੇ ਸੋਹਣੇ ਯਾਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਦਾ ਔਰ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਰਡਰ ਖੋਲੋ ਭਾਜੀ, ਬਾਰਡਰ ਖੋਲੋ, ਦਿਲ ਖੋਲੋ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਬੜੇ ਬੜੇ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਦੇਖੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਜਿਹੜੇ ਚਿੜਿਆਂ ਵਰਗੇ, ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਸਮੁੰਦਰ ਵਰਗਾ ਹੈ। ਲੋ ਫਿਰ ਸੁਣੋ, ਫਿਰ ਛਾ ਕਰਦਾ ਸ਼ੇਰ ਆਉਂਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਨੂੰ। ਸੁਣੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਿਕੰਦਰ ਨੇ ਡਰਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤੀ, ਸਿਕੰਦਰ ਨੇ ਡਰਾ ਕੇ ਜਿੱਤੀ, ਤੁਸੀਂ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਜਿੱਤਿਆ। ਉਹ ਸਿਕੰਦਰ ਹਾਲਾਤ ਸੇ ਨਹੀਂ ਡਰਤਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਬਾਰੇ ਵੀ ਹੈ ਸਮੁੰਦਰ। ਸਿਕੰਦਰ ਹਾਲਾਤ ਕੇ ਆਗੇ ਨਹੀਂ ਝੁਕਤਾ, ਤਾਰਾ ਟੂਟ ਵੀ ਜਾਏ ਜ਼ਮੀਨ ਪੇ ਨਹੀਂ ਗਿਰਤਾ, ਗਿਰਤੇ ਹੈ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਦਰਿਆ ਕਿਸੀ ਸਮੁੰਦਰ ਮੇ, ਪਰ ਕਭੀ ਕੋਈ ਸਮੁੰਦਰ ਕਿਸੀ ਦਰਿਆ ਮੇ ਨਹੀਂ ਗਿਰਤਾ, ਕਭੀ ਕੋਈ ਸਮੁੰਦਰ ਕਿਸੀ ਦਰਿਆ ਮੇ ਨਹੀਂ ਗਿਰਤਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ, ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਦਾ ਕੂਕਰ, ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਦਾ ਨੌਕਰ, ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਦਾ ਚਾਕਰ, ਇੱਕ ਸੁਨੇਹਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ, ਉਹ ਸੁਨੇਹੇ ਨੂੰ ਭਾਗ ਲਾਏ ਮੇਰੇ ਇਸ ਭਾਜੀ ਨੇ। ਔਰ ਮੈਂ ਅਖੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ, ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਦਾ ਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿ ਕੇ ਆਪਣੀ ਬਾਣੀ ਨੂੰ ਵਿਰਾਮ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਯਾਰ ਨਾ ਦੇਖੇ ਐਬਾਂ ਨੂੰ, ਲੱਖ ਐਬ ਹੋਣੇ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਤੇ ਨੀਵਾਂ ਸਿੱਧੂ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਚ, ਜਿਹੜਾ ਯਾਰ ਨਾ ਦੇਖੇ ਐਬਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਯਾਰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਪਿਆਰ ਚ ਭੋਰਾ ਗਰਜ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪਿਆਰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੁੰਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਨਵਾਂ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਅੱਲਾ ਲਈ ਕੀਤਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਲਈ ਕੀਤਾ। ਜਿਹੜਾ ਯਾਰ ਨਾ ਦੇਖੇ ਐਬਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਯਾਰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਪਿਆਰ ਚ ਭੋਰਾ ਗਰਜ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪਿਆਰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਕੀ ਲੈਣਾ ਉੱਚੇ ਮਹਿਲਾਂ ਤੋਂ, ਕੀ ਦੇਣਾ ਸ਼ਿਖਰ ਮਨਾਰਾ ਨੇ, ਜਿਸ ਦਰ ਤੇ ਝੋਲੀ ਭਰ ਜਾਏ ਉਹ ਦੁਆਰ ਬਾਬੇ ਦਾ ਮੁਬਾਰਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਠੋਕੋ ਏ ਠੋਕੋ ਤਾੜੀ ਟਕਾ ਕੇ, ਉਹ ਦੁਆਰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਦੁਆਰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਮਹਿਰਮ, ਮੇਰੇ ਰਹਿਬਰ, ਮੇਰੇ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ, ਜਿੰਨੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੂੰ ਇਸ ਆਪਣੇ ਨੌਕਰ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਕੂਕਰ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ, ਮੈਂ ਖਾਬਾਂ ਚ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਕਦਾ। 4 ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਮੇਰੇ ਤਾਏ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਦਾਦੇ ਨੇ, ਕਰੋੜਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ। ਉਹ ਸੁਪਨਾ 10 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਦਿਲਦਾਰ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੇ ਪੂਰਾ ਕਰ ਛੱਡਿਆ, ਯਾਰਾ ਪੂਰਾ ਕਰ ਛੱਡਿਆ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਦੇਹ ਸ਼ਿਵਾਵਰ ਮੋਹੇ ਹੈ, ਸ਼ੁਭ ਕਰਮਨ ਤੇ ਕਬਹੂ ਨਾ ਡਰੂੰ, ਨਾ ਡਰੂੰ ਔਰ ਇਸੂੰ ਜਬ ਜਾਹੀ ਲੜੂੰ, ਨਿਸ਼ਚੇ ਕਰ ਆਪਣੀ ਜੀਤ ਕਰੂੰ। ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਕਰਿਓ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਸਵਾ ਲੱਖ ਵਰਗਾ, ਸਵਾ ਲੱਖ ਵਰਗੀ ਆਵਾਜ਼ ਗੂੰਜੂਗੀ ਤੁਹਾਡੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਲੋਂ ਦੁਆਵਾਂ ਦਊਗੀ। ਔਰ ਮੈਂ ਦੁਆ ਤੋਂ ਤਕੜਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ। ਅਖੀਰ 'ਚ ਲਾਸਟ 2 ਲਾਈਨਾਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਨਾ, ਔਰ ਇਹ ਸੁਣਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਾਰਡਰ ਖੋਲਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ। ਉਜ਼ਬੇਕਿਸਤਾਨ, ਕਜ਼ਾਕਿਸਤਾਨ, ਸਿਲਕਨ ਰੂਟ, ਮੇਰਾ ਸੁਪਨਾ ਕਿ ਉੱਥੇ ਤੱਕ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਭ ਤੋਂ ਤਕੜੀ ਮੰਡੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਕਿਸਮਤ 'ਤੇ ਤਾਲੇ ਲਾ ਤੇ ਮੰਨੂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਉਦਣ ਜਿੱਦਣ ਕੋਈ ਸਾਗ ਮੱਕੀ ਦੀ ਰੋਟੀ ਖਾ ਕੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰੋਂ ਸਵੇਰੇ ਚੱਲੂ ਤੇ ਲਾਹੌਰ ਆਊ ਤੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬਿਰਿਆਨੀ ਖਾ ਕੇ ਤਜਾਰਤ ਕਰਕੇ ਟਰੇਡ ਸ਼ਰੇਡ ਕਰਕੇ ਮੁੜ ਵਾਪਸ ਘਰ ਨੂੰ ਜਾਓ, ਠੋਕੋ ਤਾੜੀ ਟਕਾ ਕੇ। ਇਹ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸੁਪਨਾ, ਇਹ ਸਿੱਧੂ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਭੈ ਨਹੀਂ, ਸੱਚ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸੱਚ ਬੋਲਣ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸੱਚ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਿਤ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ। ਬਾਬੇ ਦੇ ਲਾਂਘੇ ਨੂੰ ਜਿੰਨੇ ਹਲਾਰਾ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਲੱਖ ਦਾ,
ਤੇ ਜਿਹਨੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਲੰਘ ਝੜਿੱਕਾ ਪਾਇਆ ਉਹ ਤੱਖ ਦਾ, ਉਹ ਤੱਖ ਦਾ। ਬੜੇ ਸੋਨਿਹਾਲ ਲਓ ਜੀ, ਦੁਆਵਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਟਰਾਲਾ ਭਰ ਕੇ ਪਿਆਰ ਲਿਆਇਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ, ਟਰਾਲਾ ਭਰ ਕੇ ਦੁਆਵਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਮੈਂ। ਹੈ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਪੁੱਛੋ ਨਾ, ਅਖੀਰ ਚ ਲਾਈਨ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ, ਦੁਆ ਹੈ ਆਪਕੀ ਹਸਤੀ ਕਾ। ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਵਧਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ ਮੈਂ, ਫਿਰ ਨਾ ਕਹਿਣਾ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਭਾਵੇਂ ਮੇਰੀ ਸਿਆਸੀ ਲੜਾਈ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗਾਂਧੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਮ ਹੋਵੇ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਮੁੰਨਾ ਭਾਈ MBBS ਵਾਲੀ ਜੱਫੀ ਭੇਜ ਰਿਹਾ। ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਲੈ ਲਓ ਜੱਫੀ, ਲੈ ਲਓ, ਲੈ ਲਓ ਜੱਫੀ, ਮੈਂ ਜੱਫੀ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਓ, ਜੇ ਗਲ ਘੁੱਟ ਕੇ ਜੱਫੀ ਨਾ ਪਾਵਾਂ, ਇੱਥੇ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣੀਆਂ, ਇੱਥੇ ਬਾਬਾ ਦੇਖਣਾ, ਬਾਬਾ ਜਿਹਨੇ ਨਾ ਊਂਚ ਮੰਨੀ ਨਾ ਨੀਚ ਮੰਨੀ, ਜਿਹਨੇ ਕਦੇ ਕਿਸੇ 'ਚ ਪਕਸ਼ਪਾਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਜਿਹਨੇ ਸੱਚ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਿਤ ਕੀਤਾ। ਜੇ ਸੱਚ ਜਿੱਤਿਆ, ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਸੱਚ ਜਿਤਾਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਤਾਇਆ ਸੱਚ ਨੂੰ, ਸੱਚ ਪ੍ਰਤਾੜਿਤ ਹੋਇਆ ਪਰ ਪਰਾਜਿਤ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਸੱਚ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਿਤ ਹੋਇਆ। ਕਿਸੇ ਮਹਿਲ ਮਨਾਰੇ ਦੀ, ਕਿਸੇ ਮਹਿਲ ਮਨਾਰੇ ਦੀ ਦੀਵਾਰ 'ਤੇ ਕਾਂ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ, ਕਾਂ ਬਾਜ ਨਹੀਂ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਬਾਜ ਆਪਣੀ ਉਡਾਰੀ ਨਾਲ ਬਾਜ ਹੈ। ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ। ਅਖੀਰ ਦੀਆਂ ਦੋ ਲਾਈਨਾਂ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ, ਅੱਜ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਨਹੀਂ, ਖਾ ਗਿਆ ਤੂੰ ਬਗੈਰ ਬਦਲੋ। ਦੁਆ ਹੈ ਆਪਕੀ ਹਸਤੀ ਕਾ, ਸੁਣ ਲਓ ਸਿੱਖੋ, ਦੁਆ ਹੈ ਆਪਕੀ ਹਸਤੀ ਕਾ, ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਤੇਰੀ ਵੀ ਦੁਆ ਹੈ ਆਪਕੀ ਹਸਤੀ ਕਾ, ਕੁਛ ਐਸਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਕਸ਼ਤੀ ਵੀ ਉਤਾਰੇ ਮੌਜੋਂ ਪੇ, ਤੂਫਾਂ ਹੀ ਕਿਨਾਰਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਤੂਫਾਂ ਹੀ ਕਿਨਾਰਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ। ਬੋਲੇ ਸੋਨਿਹਾ, ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਜਿਹੜਾ ਟਕਾ ਕੇ ਕੱਢੋ ਆਵਾਜ਼, ਦਹੀਂ ਨਹੀਂ ਖਾਧਾ ਸਵੇਰੇ। ਬੋਲੇ ਸੋਨਿਹਾ, ਉਹ ਚੱਕ ਤੇ ਫੱਟੇ ਨੱਪਤੀ ਕਿੱਲੀ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਕੇ ਲਈ, ਭਰਪੂਰ ਤਾਲੀਆਂ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੜੀਆ ਬਾਤੇਂ ਕੀਆਂ ਆਪਨੇ। ਬਾਬਾ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ, ਫੁੱਲਾਂ ਦਾ ਤੂੰ ਇਤਰ ਬਣਾ, ਇਤਰਾਂ ਦਾ ਫਿਰ ਕੱਢ ਦਰਿਆ, ਦਰਿਆ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਰਚ ਕੇ ਨਿਹਾ, ਮੱਛੀਆਂ ਆਂਗਣ ਤਾਰੀਆਂ ਲਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਤੇਰੀ ਬੋ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਣੀ, ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੀ ਮੈਂ ਮੁਕਾ। ਜੋ ਵੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬਾਤ। ਯਹਾਂ ਪੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਸੇ ਓਫੀਸ਼ਲਸ ਕੁਛ ਆਏ ਹੈ, ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੋ ਕਿ ਫਾਰਮਰ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹੈ ਇੰਡੀਆ ਕੇ, ਵੋ ਯਹਾਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਹੈ। ਇਸ ਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਅਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੋ ਕਿ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹੈ ਇੰਡੀਅਨ ਪੰਜਾਬ ਕੇ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ, ਆਪ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ। ਸਨੀ ਦਿਓਲ ਜੀ, ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਕੀ ਫਿਲਮ ਇੰਡਸਟਰੀ ਕਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੜਾ ਨਾਮ, ਵੋ ਵੀ ਯਹਾਂ ਪੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਨੀ ਜੀ। ਔਰ ਸਰਦਾਰ ਸਤਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੋ ਪਧਾਰਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜੋ ਸਿੱਖ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਭਾਜਕ ਇਨ ਕਮੇਟੀ ਕੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹੈ, ਵੋ ਵੀ ਯਹਾਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਤੇ ਹੈ। ਵਕਤ ਕੀ ਕਮੀ ਕੇ ਬਾਇਸ ਬਹੁਤ ਸੀ ਤਕਰੀਰ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਏਗੀ, ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਸਭ ਕੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਆਵਰੀ ਕਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਗਵਰਨਰ ਪੰਜਾਬ ਚੌਧਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸਰਵਰ ਜੋ ਕਿ ਚੇਅਰਮੈਨ ਵੀ ਹੈ ਰਿਲੀਜਨ ਹੈਰੀਟੇਜ ਐਂਡ ਟੂਰਿਜ਼ਮ ਕੇ, ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਪੰਜਾਬ ਜਨਾਬ ਉਸਮਾਨ ਬੋਜ਼ਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਯਹਾਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਤੇ ਹੈ, ਇੰਟੀਰੀਅਰ ਮਿਨਿਸਟਰ ਇਜਾਜ਼ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਯਹਾਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਤੇ ਹੈ, ਜ਼ੁਲਫੀ ਬੁਖਾਰੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਔਨ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀਜ਼ ਐਂਡ ਟੂਰਿਜ਼ਮ, ਵੋ ਯਹਾਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਤੇ ਹੈ, ਫਿਰਦੋਸ ਆਸ਼ਿਕ ਅਵਾਨ ਸਾਹਿਬਾ ਜੋ ਕਿ ਸਪੈਸ਼ਲ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਬ੍ਰਾਡਕਾਸਟਿੰਗ, ਔਰ ਇਸਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਉਸਮਾਨ ਡਾਰ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪੇ, ਔਰ ਅਬਰਾਰੁਲ ਹਕ ਯਹਾਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਤੇ, ਔਰ ਦੀਗਰ ਹਮਾਰੇ ਜੋ ਓਫੀਸ਼ਲਸ ਹੈ ਵੋ ਯਹਾਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਤੇ ਹੈ। ਅਬ ਮੈਂ ਆਗੇ ਬੜੂੰਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਵਕਤ ਕਮ ਹੈ, ਔਰ ਆਪ ਸਭ ਕੋ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੈ ਉਸ ਲੀਡਰ ਕਾ ਜੋ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਸਭ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਐਜ਼ ਅ ਵਰਲਡ ਲੀਡਰ, ਵੋ ਥੋੜੀ ਹੀ ਦੇਰ ਮੈਂ ਖਿਤਾਬ ਕਰੇਂਗੇ ਇਸ ਹਿਸਟੋਰਿਕ ਓਕੇਜ਼ਨ ਪਰ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਵਕਤ ਮੈਂ ਦਾਵਤ ਦੇ ਰਹਾ ਹੂੰ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਸੇ ਆਏ ਹਮਾਰੇ ਇੱਕ ਮਹਿਮਾਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਈ ਇਨਸਾਨੋ ਕੇ ਲੀਏ। ਆਪ ਸਭ ਕੇ ਪੁਰਜ਼ੋਰ ਇਸਤਕਬਾਲ ਮੈਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏਂਗੇ, ਦਾਵਤ ਖਿਤਾਬ ਦੂੰਗਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜੋ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ, ਜ਼ਰਾ ਆਵਾਜ਼ ਤੋਂ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਏ, ਜੋ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ, ਔਰ ਉੱਚਾ ਜੋ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ।
جو بولے سو نحال. چلو مجھے پیج بھی مل گیا. آپ سب کے پرزور استقبال میں آپ تشریف لائیں گے بھارت سے آئے ہمارے مہمان. آپ ہیں چیف آف اکل تخت تھرون آف دا ٹائم لیس ون گیانی ہرپریت سنگھ. گیانی ہرپریت سنگھ جی تشریف لائیے. جناب گیانی ہرپریت سنگھ. سب تو پہلا فتح پروان کرو. واہگرو جی کا خالصہ واہگرو جی کی فتح. اج بہت ہی خوشیاں بھریا دن ہے کیونکہ 72 سال بعد ساری ارداس اس اکال پورکھ نے سنی ہے جو ساری دنیا دا مالک ہے اور اے دے لئی میں ہندوستان تے پاکستان سرکار دونوں دے تہ دلوں شکریہ ادا کردا ہاں کیونکہ جے بھارت گیٹ نہ کھولدا تے اسی ادھر نہیں سی آ سکدے تے جے پاکستان گیٹ نہ کھولدا تے اسی اندر نہیں سی آ سکدے. اس لئی دونوں سرکاروں کا بہت بہت شکریہ. خاص طور دے اتے جناب عمران خان صاحب پاکستان دی سمچی پارلیمنٹ دا اور میں اج تن گرو نانک صاحب سچے پاتشاہ دی اس مبارک دھرتی تو یہ دسنا چاہنا ہے کہ سکھاں تے مسلمانوں کی سانجھ جڑی ہے وہ سدھانتک ہے کیونکہ श्री गुरु नानक देव जी महाराज सानू एक रब की बंदगी सिखाते हैं और जिस तरह इस्लाम दे विच एक है कि जेड़ा एक रब की इबादत छड़ के किसी होर नू पूजदा है वह काफर है. उस तरह श्री गुरु ग्रंथ साहब सच्चे पातशाह के अंदर सानू यह समझाया है कि जेड़ा एक रब नू छड़ के एक अकाल पुरख नू छड़ के किसी होर नू पूजदा है वह साकत है. ساقت دی حالت جڑی ہے وہ سور تو بھی بتر ہے. ساقت تے سپر پلا رکھ ہے اچھا گاؤں. گرو نانک صاحب سچے پاتشاہ نے اس مبارک دھرتی دے اتے بڑا لمبا سماں گڑے اپنے پانچ پاتک شریر دے وچ وچردیاں بتیت کیتا ہے. ساتھ سنگت جی ایتھے گرو نانک صاحب سچے پاتشاہ نے بہت ساریاں بانیاں اپنے مخار بند تو संसार नूं ज्ञान देने वास्ते उचारियां ने. अज जरूरत इस गल दी कि गुरु नानक साहब सच्चे पातशाह दे फलसफे नूं दुनिया दे विच पहुंचाया जाए. गुरु नानक साहब जी का फलसफा ऐसा फलसफा है जिहड़ा राजनीतिक समाजक धार्मिक आर्थिक हर प्रकार के मतभेदां नूं दूर करता है हर प्रकार के विवादां नूं दूर करता है. पाकिस्तान दे विच 10,000 के करीब सिख रहिंदे ने. जिवें भारत दे सिखां वास्ते ए लांघा खुलिया ते मेरी अकाल पुरख अगे अरदास ते दोनों सरकारां दे अगे ए अर्ज है कि उसे तरह पाकिस्तान दे सिखां वास्ते भी डेरा बाबा नानक दे दर्शन दीदार करन वास्ते लांघा जिहड़ा है वह खुलना चाहिए. बोले اور سکھ قوم دے اتے گرو نانک صاحب سچے پاتشاہ دیاں بڑیاں بخششاں اے ڈالراں ڈولراں دی پرواہ نہیں کردی جنے مرضی لگ جان پر لانگا جڑا ہے وہ کھلنا چاہیے. جتھے بھارت دے سکھاں واسطے کھلیا ہے اتے پاکستان دے سکھاں واسطے بھی اے لانگا جڑا ہے وہ ضرور کھلنا چاہیے. سدھو صاحب کہہ کے گئے نے کہ بہت ہی زیادہ اکال پورکھ پرمیشور دی مہربانگی ہوئی ہے گل سنی گئی ہے تو میں پھر بینتی کر دیں اس منچ تو کہ جی کرتارپور صاحب کے کھلے درشن ددارے جڑے نے وہ اج سانوں ہون جا رہے ہیں اور آنے والے سمے چ ہونے نے ایک انہیں باقی گرتھاموں کے بھی سانوں کھلے درشن ددارے ہون اور آخر دے وچ اکال پورکھ اگے ارداس سچے پاتشاہ باگے والی لیڈ جڑی ہے وہ میٹ دے.
سکھ قوم ہمیشہ ظلم دے خلاف رہی ہے، وہ ظلم جڑا ہے چاہے کشمیر دے پنڈتاں دے ہوئے تے چاہے کشمیر دے مسلماناں دے ہوئے، سکھ قوم نے ہمیشہ جڑا ہے وہ ڈٹ کے ورودھ کیتا ہے اور ورودھ کردی رہے گی۔ اے سکھ قوم دا خاصا ہے۔ گرو نانک صاحب سچے پاتشاہ دیاں بخشاں نے سکھ قوم دے اتے۔ میں ایک واری پھر پاکستان سرکار دا، پارلیمنٹ دا، جناب عمران خان صاحب دا اور نال نال بھارت سرکار دا بہت بہت شکریہ ادا کر دیں کہ اج سانو پوری سکھ قوم نو اے کرتارپور صاحب دا جڑا ہے درشن دیدار کرن دا سوبھاگ سما پراپت ہویا ہے۔ اور واہگرو اگے ارداس کہ اسی طرح دونوں ملکوں دے وچ امن بھائی چارہ ایکتا جڑا ہے وہ برقرار رہے اور دونوں ہی ملک جڑے ہے وہ ترقی دیاں بلندیاں نو چھون اور ایشیا دے وچ، ایشیا دے وچ ہی نہیں بلکہ پوری دنیا دے وچ ہی یہ دونوں ملک جڑے ہے سر بلندیاں جڑیاں چھوڑ۔ گرو نانک صاحب سچے پاتشاہ کرپا کرے۔ واہگرو جی کا خالصہ، واہگرو جی کی فتح۔ بہت بہت شکریہ۔ It took 72 years to bridge 4 kilometers and credit goes to Prime Minister of Pakistan Imran Khan and Army Chief of Army Staff General Qamar Javed Bajwa. اور اب انتظار کی گھڑیاں ختم ہیں، جو بولے سو نہال۔ کرتارپور کے حوالے سے شاعر نے کہا کہ کرتار پورا راہ جاندا، کرتار پورا راہ جاندا، اور عمران جدو تیری یاد آندی دل پھیری کھا جاندا۔ اب میں دعوت دوں گا اس لیڈر کو جس کا یہ خواب تھا، ویژن تھا، اور آج وہ پایۂ تکمیل پر پہنچا ہے اور آپ سب کے پرزور استقبال میں تشریف لائیں گے۔ کرتارپور کی جان ہے آپ، پرائم منسٹر عمران خان اسپیچ کے لیے تشریف لائیں گے، اور اس سے پہلے کچھ سووینیئرز ہیں۔ فارملی اناگریٹ کر رہے ہیں وزیر اعظم پاکستان عمران خان دا ہسٹورک کرتارپور کوریڈور۔ ویلکم ٹو ورلڈ لارجسٹ گوردوارا۔ اب آپ کے لیے اپنے خیالات کا اظہار کریں گے پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اياك نعبد واياك نستعين۔ میں سب سے پہلے سکھ برادری کو گرو نانک دیو جی کا 550 سال کی سالگرہ کی آپ سب کو مبارک دیتا ہوں، آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج میں خاص طور پہ آپ کو مبارک دینے کے بعد جو ہماری حکومت جس میں ایف ڈبلیو او سب سے آگے تھی، باقی ساری منسٹریز جنہوں نے 10 مہینے کے اندر یہ سارا کمپلیکس بنایا، سڑک بنائی، پل بنایا، میں آج آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ مجھے تو اندازہ ہی نہیں تھا کہ میری حکومت اتنی افیشنٹ ہے، اس کا مطلب ہم اور کام بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ 10 مہینے میں اتنا زیادہ کر سکتے ہیں۔ تو میں پھر سے جس طرح کی آپ نے محنت کی، دن رات آپ نے لگایا، اور یہ کمپلیکس، اتنا خوبصورت کمپلیکس جو آپ نے تیار کیا، صرف مبارک ہی نہیں، خراج تحسین نہیں، دل سے آپ کے لیے دعائیں کہ آپ نے اتنے لوگوں کو اتنی خوشیاں دی۔ مجھے خوشی ہوتی ہے دیکھ کے جس طرح سکھ کمیونٹی، جو ان کے دلوں میں خوشی ہوتی ہے جب یہ یہاں آتے۔ نوجوت سدھو نے جو دل سے آج شعر و شاعری کی،
دل سے کی. دل میں اللہ بستا ہے. آپ کسی کو بھی جب خوشی دیتے ہیں آپ اللہ کو خوش کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں, ہم مسلمان کہتے ہیں رب العالمین, سارے انسانوں کا خدا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت العالمین ہے, سب انسانوں کے لیے رحمت لانے والے, صرف مسلمانوں کے لیے نہیں. جو بھی اللہ کے پیغمبر اس دنیا میں آئے وہ صرف دو پیغام لے کے آئے, ایک انسانیت کا اور دوسرا انصاف کا. یہ دو چیزیں انسانی معاشرے کو جانوروں کے معاشرے سے فرق کرتی ہے. جانوروں کے معاشروں میں نہ انصاف ہوتا ہے نہ انسانیت ہوتی ہے. سروائیول آف دا فٹسٹ انسانیت نہیں ہوتی. جو طاقتور وہ بچ جاتا ہے, جو کمزور وہ مر جاتا ہے. اور انصاف نہیں ہوتا, جس کی لاٹھی اس کی بہن. طاقتور جو مرضی کر لے, کمزور کے حقوق نہیں ہوتے جانوروں میں. تو جو بھی اللہ کے پیغمبر آئے ان ساروں نے ان دو چیزوں کی باتیں کی, انصاف اور انسانیت. گرو نانک دیو جی, جو بھی سکھ برادری کے علاوہ ان کا فلسفہ پڑھتا ہے تو یہ دو چیزیں سامنے آتی ہیں. انسانیت کی بات کرتے ہیں, انسانوں کو اکٹھا کرنے کی بات کرتے ہیں, انسانوں کو تقسیم کرنے کی نہیں بات کرتے, نفرتیں پھیلانوں کی بات نہیں کرتے. اس لیے لوگ اس سارے جو اللہ کے قریب تھے سب ان سب سے انسان پیار کرتے. یا ہندوستان میں بر صغیر میں, پاکستان میں آپ چلے جائیں, وہ لوگ جو انسانیت کے لیے آئے تھے, بڑے بڑے صوفی, بابا فرید, بابا فرید بن شکر, نظام الدین اولیاء, حضرت معین الدین چشتی, آج بھی لوگ ان کے مزاروں پہ جاتے ہیں, ان کو دعائیں دیتے ہیں, کیونکہ وہ انسانیت کے لیے آئے تھے. اور وہی چیز آپ سب میں دیکھتا ہوں, جو آپ کے دل میں عقیدہ ہے گرو نانک دیو جی کا, مجھے تو خوشی یہ ہے کہ ہم یہ آپ کے لیے کر سکے. آپ یقین کریں, مجھے یہ اندازہ ہی نہیں تھا کہ کرتارپور کی کیا اہمیت دنیا کی سکھ کمیونٹی میں تھی. مجھے تو سال پہلے پتا چلا. اور ہم, میں اپنے پاکستانیوں کو, مسلمانوں کو یہ بتاتا ہوں کہ یہ ایسے ہے کہ ہم مدینہ کو 4-5 کلومیٹر سے دیکھ سکے لیکن نہ جا سکے. کتنی تکلیف مسلمانوں کو ہو کہ ہم دور سے دیکھ سکے مدینہ کو لیکن جا نہ سکے. یہ دنیا کی سکھ برادری کا مدینہ ہے. اور مجھے اس لیے خوشی ہے آپ کی خوشی دیکھ کے, جس طرح میں آپ سب کو دیکھ رہا ہوں, آپ کے دل سے دعائیں نکلتی ہیں کہ آپ کو موقع ملا یہاں آنے کا. تو میں پھر سے اس لیے اپنی گورنمنٹ کا, جس طرح انہوں نے محنت کی اس کو کامیاب کرنے کے لیے. اب دو اور چیزیں میں کہنا چاہتا ہوں. ایک, کہ میں پھر سے یہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ جو لیڈر ہوتا ہے, اللہ کے سارے پیغمبر لیڈر تھے. لیڈر ہمیشہ انسانوں کو اکٹھا کرتا ہے, تقسیم نہیں کرتا, نفرتیں نہیں پھیلاتا, نفرتیں پھیلا کے ووٹ نہیں لیتا, وہ لیڈر نہیں ہوتا. نیلسن منڈیلا جب تک ساؤتھ افریقہ رہے گا,
ہمیشہ وہ نیلسن مینڈیلا کو دعائیں دیں گے، کیونکہ اس نے انسانوں کو اکٹھا کیا، اپارٹھائیڈ کے اندر انسانوں کو تقسیم کیا ہوا تھا، گورے ایک طرف، حبشی ایک طرف، ایشین ایک طرف، تقسیم تھے انسان، کوئی یہ نہیں سمجھتا تھا کہ ساؤتھ افریقہ میں کبھی بھی امن ہوگا، کبھی بھی انصاف ملے گا، کوئی نہیں سمجھتا تھا، اور سب سمجھتے تھے کہ ایک دن خون ہوگا، لیکن ایک لیڈر 27 سال جیل میں گزارتا ہے، معاف کر دیتا ہے ظالموں کو اور ساؤتھ افریقہ کو خون سے بچا لیتا ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں پھر سے کہتا ہوں، رحمت العالمین تھے، انہوں نے انسانوں کو اکٹھا کیا، نفرتیں نہیں پھیلائی، انسانیت کی بات کی، اور جو بھی اس کے بعد جو صوفی حضرات آئے سب نے انسانیت کی بات کی۔ ہماری دین میں لکھا ہوا ہے کہ ایک انسان کا قتل ایسے ہے کہ دنیا میں آپ نے سب کو قتل کر دیا۔ تو میں جب نوجوت سدھو، جب آپ نے مجھے کہا کہ بارڈر کھول دو، میں نے تو جب جیسے ہی میں پرائم منسٹر بنا، میں نے نریندر مودی سے پہلی بات کی کہ سب سے بڑا مسئلہ ہمارے برصغیر میں غربت ہے، اور غربت سب سے تیزی سے ہم ختم ایسے کر سکتے ہیں کہ ہمارے حالات اچھے ہوں، تجارت شروع ہو جائے، بارڈر کھل جائے، ٹریڈ ہو، ہمیں بھی فائدہ، آپ کو بھی فائدہ، خوشحالی آ سکتی ہے۔ صرف ہمارا مسئلہ ایک تھا کشمیر کا، اور وہ ہم ایک ہمسایوں کی طرح بات چیت کر کے ہم وہ مسئلہ حل کر سکتے ہیں۔ مجھے یاد ہے آج مجھے منموہن سنگھ ملے، منموہن سنگھ میں ہندوستان ایک کانکلیو پہ گیا ہوا تھا، کانفرنس پہ گیا ہوا تھا، تو مجھے یاد ہے کہ منموہن سنگھ جب پرائم منسٹر تھے انہوں نے کہا کہ یہ سارا بر صغیر اٹھ سکتا ہے، صرف ایک مسئلہ ہم حل کر دیں کشمیر کا تو سارا بر صغیر اٹھ سکتا ہے۔ یہی میں نے نریندر مودی کو کہا کہ ہم یہ کیوں نہیں مسئلہ حل کر سکتے، لیکن مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج جو کشمیر میں ہو رہا ہے یہ ٹیریٹوریل ایشو سے بھی اوپر نکل گیا ہے، یہ انسانی حقوق کا ایشو ہے۔ 80 لاکھ لوگوں کو، 80 لاکھ لوگوں کو ان کے سارے انسانی حقوق ختم کر کے ان کو 9 لاکھ فوج سے بند کیا ہوا ہے، یہ انسانیت کا ایشو ہے، یہ زمین کا ایشو نہیں ہے، اس وقت یہ انسانیت کا ایشو ہے کہ کس طرح ان لوگوں کو جو ان کو جانوروں کی طرح رکھا جا رہا ہے، زبردستی ان کا حق جو یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشن نے دیا تھا وہ لے لیا ہے، کبھی اس طرح امن نہیں ہوگا، اور اس کی وجہ سے سارے ہمارے تعلقات رک گئے۔ میں آج بھی کہتا ہوں کہ پرائم منسٹر مودی اگر یہ میری بات سن رہے ہیں، انصاف سے امن ہوتا ہے، نا انصافی سے انتشار پھیلتا ہے، کشمیر کے لوگوں کو انصاف دیں اور یہ سارے بر صغیر کو آزاد کر دیں، ہم کو آزاد کر دیں اس مسئلے سے تاکہ ہم انسانوں کی طرح رہ سکیں۔ ہمارے جس طرح نوجوت سدھو نے کہا کہ بارڈر کھل جائے، تجارت شروع ہو جائے، سوچیں کہ کتنی خوشحالی سارے بر صغیر میں آئے گی، اور ہم کیسے لوگوں کو غربت سے نکال سکتے ہیں۔ میں آپ کا، آپ کے ساتھ یہاں آج مجھے خوشی ہے کہ میں نے آپ کے ساتھ یہ دن بنایا، یہ جو پہلی دفعہ کشمیر ہندوستان سے لوگ آ سکتے ہیں یہاں آ کے،
ان کے لیے ان کا مدینہ ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ کو کس طرح کے آپ کے دل میں کس طرح کے تاثرات ہو رہے ہوں گے جو ہمارے دل میں ہوتے ہیں جب ہم مدینہ جاتے ہیں. اس لیے مجھے خوشی ہے کہ میں آج اس دن آپ کے ساتھ ہوں. مجھے یہ امید ہے کہ یہ ایک شروعات ہے, انشاءاللہ ایک دن ہمارے ریلیشن, ہمارے حالات ہندوستان سے ایک وہ ہوں گے جو ہونے چاہیے تھے اگر ہمارا کشمیر کا شروع میں مسئلے کا حل ہو جاتا. اور میں یہ بھی دیکھتا ہوں آگے کہ یہ جو نفرتیں, جو نفرتیں 70 سال سے اس مسئلہ حل نہ ہونے کی وجہ سے برے صغیر میں رہا ہے, میں ایک دن دیکھ رہا ہوں کہ ہم بھی جس طرح فرانس اور جرمنی, انہوں نے کتنی جنگیں لڑی, کتنے کروڑ لوگ ایک دوسرے کے مرے, لیکن آج جا کے دیکھیں فرانس اور جرمنی کو, تجارت کرتے ہیں, بارڈر کھلے ہیں, خوشحالی ہے, کوئی سوچ بھی نہیں سکتا جنگ کا. انشاءاللہ جب یہ ہمارا مسئلہ حل ہو جائے گا کشمیر کا, کشمیریوں کو اپنے حقوق مل جائیں گے, انشاءاللہ یہ برے صغیر میں بھی اس طرح کی خوشحالی آئے گی, اس طرح یہ ہمارا سارا ہمارا خطہ اٹھے گا. اور انشاءاللہ وہ دن ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں دور نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. وزیر اعظم عمران خان کی تقریر آپ اس موقع پر ملاحظہ کر رہے تھے جب اب سے کچھ دیر پہلے باقاعدہ طور پر انہوں نے گردوارہ کرتارپور صاحب کا افتتاح کیا. اس موقع پر کچھ غبارے ہوا میں بلند کیے گئے اور باقاعدہ طور پر جو کرپان ہے وہ ایک سمبولیکلی یہاں پہ نصب کی گئی ہے. پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان نے اپنی تقریر کے اندر مختلف اہم پہلوؤں کے اوپر بات کی. وزیر اعظم نے سب سے پہلے تو یہ کہا کہ مجھے اندازہ نہیں تھا آج سے ایک سال پہلے کہ کرتارپور راہداری کی سکھ مذہب کے لیے کتنی زیادہ اہمیت ہے, اور جب ایک سال پہلے مجھے اندازہ ہوا تو اس کے بعد ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اس راہداری کو کھولیں گے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے تعریف کی تمام ان انسٹیٹیوشنز کی بھی, تمام ان شخصیات کی جنہوں نے اس عمل کے حوالے سے اس کو پاسبل بنایا, اس کے حوالے سے کوششیں کی. نریندر مودی بھارتی وزیر اعظم کو ایک بار پھر پرائم منسٹر نے ایڈریس کیا, اور بطور امبیسڈر آف کشمیر ایک بار پھر انہوں نے ایک انتہائی اہم اور ہسٹورک موقع کے اوپر کشمیر کا ذکر کیا. پرائم منسٹر نے کہا کہ اس وقت بھارت کو اور بھارتی حکومت کو یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا وہ کشمیریوں کے ساتھ انصاف کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ امن انصاف کے ساتھ آتا ہے, اگر بھارت یہ چاہتا ہے کہ خطے میں امن ہو تو اسے انصاف کرنا پڑے گا ان 80 لاکھ کشمیریوں کے ساتھ جن کو تقریباً 97 روز سے لاک ڈاؤن کی اسی صورتحال کے اندر بھارت نے رکھا ہے. اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم پاکستان نے اس امر کی جانب بھی نشاندہی کی کہ پاکستان امن کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے. انہوں نے نوجوت سنگھ سدھو جو کہ پاکستان آئے ہوئے ہیں ان کے اس مشورے کے اوپر کہ پاکستان بارڈرز کو کھولے, انہوں نے کہا کہ ہم نے تو پہلے دن اس بات کا اندیا دیا تھا کہ اگر بھارت ایک قدم آئے گا ہم 2 قدم آئیں گے, ہمیں امن کے لیے کسی بھی حد تک جانے کے لیے اگر جانا پڑے تو ہم جا سکتے ہیں, لیکن اس کا رسپانس پازیٹیولی مثبت طور پر بھارتی حکومت کو دینا پڑے گا. دوسری جانب وزیر اعظم نے اپنی خوشی کا اظہار کیا, انہوں نے ریلیٹ کیا کرتارپور صاحب کو سکھ مذہب کے لیے مسلمانوں کے مدینہ کے ساتھ. انہوں نے کہا کہ کرتارپور ایسے ہی تھا جیسے ہمیں 4 کلومیٹر فاصلے پر مدینہ دیکھنے کی تو اجازت ہو لیکن ہم وہاں جا نہ سکیں, آج مجھے احساس ہوا. اور انہوں نے کہا کہ ہم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے کہ اس وقت سکھ مذہب کے جو لوگ یہاں پر موجود ہیں یا جو ہمیں دیکھ رہے ہیں اور ٹیلی ویژن اسکرین, وہ کس حد تک خوش ہوں گے آج اس انیشیٹو سے. وزیر اعظم پاکستان اس موقع پر یہ بھی کہا کہ پاکستان امن کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے ان کے ساتھ مختلف صوفیہ جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے حوالے سے دنیا میں ان کی تعلیمات پھیلائی, انہوں نے کہا کہ وہ رحمت للعالمین تھے. انہوں نے امن کی بات کی, رحمت کی بات کی, اور انہوں نے کہا کہ ہم بھی ان کے پیروکار ہیں, ہم ان کے ماننے والے ہیں, ہم بھی امن کی بات کرتے ہیں. اور اس وقت یہ آپ مناظر بھی دیکھ سکتے ہیں, وزیر اعظم پاکستان اب سے کچھ دیر پہلے جو اس تقریب سے خطاب کر رہے تھے, اور ان سے پہلے شاہ محمود قریشی صاحب پاکستان کے وزیر خارجہ نے ایک بہت زبردست خطاب کیا, اور انہوں نے دنیا بھر کی توجہ دلائی کہ ایک جانب پاکستان ایک مثبت میسج دیتے ہوئے اس کوریڈور کو دنیا کے لیے اوپن کر رہا ہے, جبکہ دوسری جانب بھارت کشمیر کے اندر 80 لاکھ کشمیریوں کو محصور کیے ہوئے ہیں.
اور انہوں نے کہا کہ اگر یہ راہداری کھل سکتی ہے تو پھر لائن آف کنٹرول بھی کھل سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو بتائیں کہ نوجوت سنگھ سدھو جو کہ کرکٹ میں تو اوپننگ بیٹس مین رہی ہوئی ہیں, آج بڑی اسمیشنگ اننگ کھیلی انہوں نے آن اسٹیج بھی, اور جب وہ بات کر رہے تھے اسٹیج کے اوپر بات کرتے ہوئے نوجوت سنگھ سدھو نے عمران خان صاحب کی دل سے تعریف کی, ان کے اوپر لکھی گئی اپنی شاعری بھی سنائی اس جپی کے بارے میں جس کو پنجابی میں کہا جاتا ہے, جس پہ بڑی تنقید ہوئی جو انہوں نے قمر جاوید باجوہ پاکستان کے آرمی چیف کے ساتھ کی, جس پر انڈیا نے بہت تنقید کی, انڈین میڈیا نے بہت تنقید کی. انہوں نے کہا کہ میں نے بہت انتظار کیا, میں آج اس جپی کے سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا کہ یہ ایک نہیں ایسی سینکڑوں واقعات ہوتے رہیں گے اور ہم قریب آتے رہیں گے, اگر ہم امن کی بات کریں گے تو ہم پاس آتے رہیں گے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ایک تاریخی جملہ کہا جس کو میں دہرانا ضروری سمجھتا ہوں ناظرین, وہ یہ تھا کہ عمران خان صاحب اور پاکستان کے عوام یہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ سکھ ان کے ساتھ اب کس حد تک جائیں گے. یہ ان کے تاریخی الفاظ ہیں نوجوت سنگھ سدھو کے, جن کا کہنا تھا کہ میں 14 کروڑ سکھوں کی آواز ہوں اس وقت جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں اور جو لوگ مجھے سن رہے ہیں. سو یہاں پر آپ کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ تمام سکھ کمیونٹی جو کہ دنیا بھر میں موجود ہے, پاکستان میں موجود ہے, وہ اس پاکستان کے گورنمنٹ آف پاکستان کے اقدام کے اوپر اس وقت تعریف کر رہی ہے. دنیا بھر کے اندر ٹاپ ٹرینڈز کے اوپر کرتارپور کوریڈور کو ڈسکس کیا جا رہا ہے اور پرائم منسٹر عمران خان کو ایز امبیسڈر آف پیس دیکھا جا رہا ہے. عمران خان صاحب نے کشمیریوں کے حوالے سے اپنی جو وکالت ہے اس کو آج بھی انہوں نے نہیں چھوڑا, اور آج پھر ایک بار بینگ دی امبیسڈر آف کشمیریز ایک بار پھر کشمیر کا ذکر کیا اینڈ ونس اگین ایڈریس کیا انڈین پرائم منسٹر نریندر مودی کو کہ اگر وہ مجھے سن رہے ہیں تو میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ پیس اور آپس میں بات چیت کے بغیر کسی بھی کانفلکٹ کا حل ممکن نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ ہم ہمسایوں کی طرح ایک دوسرے سے بات کر سکتے ہیں, اس مسئلے کو مل کر ہم حل کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ اور کوئی حل اس معاملے کا نہیں ہے. ود دیٹ انہوں نے اپنی بیسٹ وشز کا اظہار کیا, اپنی نیک تمنائیں پہنچائیں تمام سکھ کمیونٹی کے لیے. اور اس سے پہلے جب پرائم منسٹر یہاں پہ اس ایونٹ میں شرکت کرنے کے لیے پہنچے تھے تو ایک بڑی تعداد میں یہاں پہ جو سکھ کمیونٹی کے لوگ تھے انہوں نے پرائم منسٹر کو ویلکم کیا تھا. فارمر انڈین پرائم منسٹر منموہن سنگھ صاحب یہاں پہ موجود تھے, ان کے ساتھ ساتھ انڈین پنجاب کے چیف منسٹر یہاں پہ موجود ہیں, سنی دیول صاحب موجود ہیں جو کہ بھارتی فلم انڈسٹری کا ایک بڑا نام ہے, اور دیگر کئی اہم شخصیات جن کا ہم ذکر کر رہے ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں, جنہوں نے آج اس تاریخی لمحے کے اوپر اور اس تاریخی ایونٹ کے اوپر ریپرزینٹ کیا سکھ کمیونٹی کو, اور ہزاروں کی تعداد میں جو سکھ یاتری ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں. ناظرین ایک جانب جہاں پہ ایک انتہائی پازیٹو جیسٹر کی ہم سب سے بات کر رہے ہیں, وہیں پہ دوسری جانب انڈین گورنمنٹ کے اس رویے کی بات کرنا ضروری ہے جس کے تحت انہوں نے نوجوت سنگھ سدھو جو کہ ان کے قومی ہیرو ہیں, ان کے لیے کرکٹ کھیل چکے ہیں, ان کے پارلیمان کے ممبر, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ میڈیا کی اب ایک بہت بڑی شخصیت ہے, شوبز کے اندر ان کا ایک بڑا نام ہے مختلف کامیڈی شوز کے حوالے سے, ان کو آج انڈین گورنمنٹ نے ویزا ہونے کے باوجود پاکستان نہیں آنے دیا, اور پھر وہ کوریڈور کے ذریعے بطور یاتری جس کے لیے ویزا کی ضرورت نہیں تھی ویو آف کیا گیا تھا اس شخص کو, وہ آج پاکستان کے اندر آئے. تو یہ بڑی زبردست ایک سچویشن, اور کہنا چاہیے کہ بڑی نیگیٹو ایک سچویشن انڈین گورنمنٹ کی جانب سے نیٹ کرنے کی کوشش کی گئی ٹوورڈز پاکستان, بٹ پاکستان ایز آلویز ویلکمنگ, بہترین انتظامات کیے گئے اور یہ بات ممکن بنانے کی کوشش کی گئی کہ یہاں پہ جو یاتری ہیں انہیں ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ کیا جائے. ڈاکٹر رفعت حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں, سینئر اینالسٹ اینڈ تجزیہ کار. ڈاکٹر صاحب آپ نے تقاریر سنی, آپ نے تجزیہ سنا جی, اور اوور آل کیسے دیکھ رہے ہیں آپ, کیا کہیں گے؟ آپ نے بڑی اچھی طریقے سے سمرائز کیا آج کی پروسیڈنگ جس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں. میرے خیال میں عمران صاحب کی تقریر کا جو بنیادی مقصد یہ تھا کہ وہ لیڈرشپ کی اہمیت کو اجاگر کریں, اور ان کے خیال کے مطابق, اور میں ان سے 100% اگری کرتا ہوں کہ لیڈر وہ نہیں ہوتا جو نفرتیں پالتا ہے, لیڈر وہ ہوتا ہے جو محبت کا پیغام دیتا ہے, صلح اور آشتی کی بات کرتا ہے اور ہم آہنگی کی بات کرتا ہے. تو اس حوالے سے انہوں نے کہا, انہیں نبی اکرام کی زندگی کا بھی حوالہ دیا اور تمام صوفیہ جو ان کے فالوورز ہیں ان کی بھی زندگی کا حوالہ دیا. تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ ایک لیڈر اپنے آپ کو سمجھتے ہیں تو ساؤتھ ایشیا کے اندر وہ کون سا لیڈر موجود ہے. ان کا واضح اشارہ یہ تھا کہ مودی صاحب کی طرف, کہ مودی صاحب نفرتوں کا کاروبار بند کریں اور امن اور آشتی کی بات کریں. اور انہوں نے ایک دفعہ پھر, میرے خیال میں شاید کوئی یہ چھٹی یا ستویں مرتبہ ہے جب انہوں نے پاکستان کے موقف کو دہرایا کہ پاکستان جو ہے وہ کشمیر کا مسئلہ حل کرنے کے لیے بات چیت کے لیے تیار ہے, لیکن اس کے حوالے سے انہوں نے اس اظہار تعصب بھی کیا کہ ان کی جو پرانی آفر جو تھی کہ کشمیر کا مسئلے کو باہمی افہام و تفہیم سے حل کیا جائے, اس کا ہندوستانی حکومت نے مثبت جواب نہیں دیا. تو میرے خیال میں انہوں نے اس اوکیزن کو, جہاں انہوں نے برادری کی جو حقوق ہیں اس کے بارے سے بھی انہوں نے بات کی, اور انہوں نے اس بات پہ
اطمینان اور خوشی کا اظہار کیا اور وہ میرے خیال میں ہی واز ویری جینوئن وین ہی سیڈ کہ مجھے اندازہ نہیں تھا جس کے آپ کی تو آپ نے بھی اشارہ کیا کہ سکھوں کے جذبات کیا ہوں گے جب وہ انہوں نے مدینہ کے حوالے سے مسلمانوں کی مدینہ کے اندر زیارت کرنے کے حوالے سے انہوں نے کہا. تو میں سمجھتا ہوں کہ عمران صاحب نے آج اور دوسری بات وہ انہوں نے بارڈر کھولنے کی بات بھی انہوں نے کہا جی ہم بارڈر ابھی بھی کھولنے کے تیار ہیں لیکن بارڈر جو ہے وہ جیسے کہ بنیادی مسائل کے اوپر گفتگو. یہ جو نوجوت سنگھ سدھو کی سپیچ ہے اس کے میں نے کچھ حصے میں نے اس کے کوٹ بھی کی. انہوں نے ایک تو صوفیہ کی شاعری دین عمران خان کو ان اسپیسیفک انہوں نے کالڈ ہم میرا یار اینڈ ہی آلویز کیونکہ ان کے دوست بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ان کے ویژن کو کہا ان کو ایک محبت کرنے والا عظیم لیڈر قرار دیا عمران خان کو. آپ سدھو جی کی سپیچ کو آپ کیسے انالائز کریں؟ میرے خیال میں بہت ہی پازیٹو سپیچ تھی اینڈ ہی ہیڈ نتھنگ بٹ پریز فار عمران خان کی لیڈرشپ اینڈ ہز رول ان ٹرائنگ ٹو میک اٹ ہیپن. کہ جو انہوں نے کہا کہ ہماری جو اخلاف تھے ان کی چاند جنریشن اس انتظار میں گزر گئی کہ کہیں یہ راہداری جو ہے وہ کھلے گی اور کب ان کا خواب پورا ہوگا. تو میرے خیال میں یہ عمران خان کی پرسنل کمٹمنٹ کی وجہ سے ان کی ایک ڈیووشن کی وجہ سے یہ جو راہداری کا منصوبہ ہے جس کو امن کی راہداری کہا جا رہا ہے وہ پائے تکمیل تو پہنچا. تو مجھے تو لگا کہ نجویش سندھو صاحب کی جو تقریر جو تھی اس سے بہتر تقریر عمران صاحب کے حق میں کوئی بھی لیڈر پاکستان کے اندر جو پاکستان کے بارے وہ نہیں کر سکتا. ہر کچھ عرصے کے بعد ڈاکٹر صاحب عمران خان صاحب کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں آفٹر اے ویری یو نو اسمال سرٹن پیریڈ آف ٹائم جب ہم عمران خان صاحب کے حوالے سے ان کی پولیٹیکل اس ایک ٹینیور کو دیکھتے ہیں خاص کر آفٹر بینگ پرائم منسٹر ایک ایسا فیز آتا ہے جس میں ہی آلویز گیٹس این ایج. آج کا دن بھی عمران خان صاحب کے لیے از اے بگ ڈے. یو نو ہی تھاٹ اباؤٹ سم تھنگ اینڈ ہی پرووڈ اٹ ان لائک ود ان نو ٹائم 10 months 9 months کے اندر. اس سے پہلے آپ کو سیکورٹی کونسل کے اندر سپیچ یاد ہوگی جس نے پوری فارم کو یکجا کر دیا تھا اور پہلی بار ایوری بڈی ہر پولیٹیکل لیڈر بھی یہ کہہ رہا تھا کہ اٹ واز یو نو ا ریئل سپیچ جو کہ ایک لیڈر کی ہونی چاہیے. سو ہاؤ یو سی عمران خان اسٹیچر رائٹ ناؤ اس سارے پیس پروسیس کے اندر؟ میرے خیال میں اگر مودی صاحب ان کی بات سن رہے ہیں یا ان کو دیکھ رہے ہیں تو وہ ہی مسٹ بی ریگریٹنگ کہ وہ جو نفرتوں کا جو ظلم و بربریت کا بازار انہوں نے گرم کیا ہوا کشمیریوں کے حقوق کے حوالے سے ان کے ڈینائل کے حوالے سے وہ دیکھ رہے ہوں گے. اینڈ ہی وڈ بی ویری اپسٹ ود ہم سیلف کہ ہم انڈیا کہتا ہے کہ میں ساؤتھ ایشیا کا بہت بڑا لیڈر ہوں اور اس کی پریمیئر شپ آپ کے پاس ایک نہیں دو دفعہ آپ کے پاس واپس آئی ہے تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو میرے خیال میں لوگوں کے جذبات کے حوالے سے لوگوں کی توقعات کے حوالے سے اور عمران صاحب نے اپنی تقریر کے اندر انہوں نے کہا جی کہ وہ جب معاشرہ جو ہے جب انصاف کے اوپر مبنی نہیں ہوگا تو اس وقت تک امن قائم نہیں ہو سکتا. یہ تو انصاف اور امن کے درمیان جو لنکیجز ہے یہ پوری دنیا اس کو ریکگنائز کرتی ہے کہ وین دیر از نو جسٹس تو اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ حقوق کی پامالی کریں گے انسانوں کے اور انہوں نے ایک بات میرے خیال میں بڑی امپورٹنٹ یہ بھی کی کہ غربت کے خاتمے کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ ان دونوں ملکوں کے درمیان یعنی انڈیا اور پاکستان کے درمیان امن قائم ہو اور پائیدار امن اس وقت تک قائم نہیں ہو سکتا جب تک آپ کا معاشرہ اور آپ کا نظام جو ہے وہ عدل اور انصاف کے اصولوں کے اوپر نہ چل رہا ہو. تو میرے خیال میں اس سے ہی سن بگ آؤٹ لیٹ اور میرے خیال میں آج عمران صاحب ہیز ٹرانسینڈیڈ ہز امیج آف اونلی اے لیڈر ہی از ناٹ اونلی اے لیڈر آف پاکستان بٹ ہی ہیز ون دی ہارٹس اینڈ مائنڈس آف دی سکھ کمیونٹی اور وہ سکھ کمیونٹی کو حوالے سے ہم جانتے ہیں. محمود قریشی صاحب وزیر خارجہ کی جو تقریر تھی اس کے بھی کچھ حصے میں نے کوٹ کیے جی جس میں ون آف دیم واز کہ اگر یہ راداری کھل سکتی ہے اگر ہم اس طریقے سے قریب آ سکتے ہیں تو لائن آف کنٹرول بھی کھل سکتی ہے. وہ بالکل ہو سکتی ہے اور میرے خیال میں اس کے لیے ایک امیجنیٹو لیڈرشپ وچ از کمیٹڈ ٹو دی پاسبلٹی آف کوآپریٹو ریلیشن شپ بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان اس کی سخت ضرورت ہے. لیکن اس کے اندر میں ایک اپنی ریزرویشن ایز این اینالسٹ ایڈ کرنا چاہوں گا وہ یہ کہ دیکھیں کالی دو ہاتھ سے بجتی ہے. یو کین ناٹ ہیو اوپن بارڈرز وتھ کلوز مائنڈ اور انڈیا کے اندر اس وقت جو مودی حکومت جو ہے ان کا مائنڈ جو ہے ٹورڈ دی مائنورٹیز ٹورڈ دی مسلمس وہ اس کے اندر کلوز ہو چکا ہے. تو میرے خیال میں ان کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ اس کلوز مائنڈ کے ساتھ آپ بارڈر کھول بھی دیں گے تو پھر آپ کوئی نہ کوئی بہانہ ریفرنگ ٹو نوجوت سنگھ سدھو اسپیچ
earlier he in his speech he mentioned about the bravery of the Sikh religion and the Sikhs and the followers of Babaji Gurudev Nanak. Unhone kaha ki hum dileer qaum hai aur hum ladne wali qaum hai. With that then he added ki aap soch bhi nahi sakte ki Pakistan ke saath Imran Khan sahab aapke saath Sikh kis had tak ja sakte hain, kis had tak jayenge aap soch bhi nahi sakte. This was you know unke alfaz the. Ji ispe kya kahenge aap? Usme mere khayal mein wo ishara kar rahe the ki agar Hindustan ne apna ravaiya Sikh community ki taraf nahi badla to then India would be faced with a huge problem jiske andar jo hai wo up to any extent aur Sikh biradari jo hai wo इसलिए नहीं कि पाकिस्तान उनकी हिमायत कर रहा है लेकिन उनके अपने हकूक के लिए लड़ने के लिए किसी हद तक भी जा सकते हैं. तो देखें ये जो रिलीजियस हकूक की जंग है उसको पाकिस्तान ने तो उनके लिए बहुत आसान बना दिया. पाकिस्तान इज वन इट फॉर देम क्योंकि उनकी होली सब भी होली जो श्राइन है वो पाकिस्तान के अंदर है और आज राजदारी खोल के पाकिस्तान ने साबित कर दिया कि उनकी राह में कोई रुकावट नहीं है. तो ये जो मैसेज सॉलिडेरिटी का गया है सिख कम्युनिटी को पाकिस्तान की तरफ से उनके रिलीजियस और उनके सियासी हकूक के हवाले से मेरे ख्याल में दैट हैज एडेड फोर्स टू सिद्धूज लॉन्ग स्टैंडिंग ड्रीम के उन दोनों मुल्कों के दरमियान अमन की ख्वाहिश का इजहार किया और वो मेरे ख्याल में बड़ा पुरफेज बड़ा पुरमानी जो जुमला है जो उन्होंने कहा कि आपको अंदाजा नहीं है कि हमारी स्ट्रेंथ जो है वो आपकी स्ट्रेंथ बन चुकी है और इसके हवाले से हम और भी बहुत सारी चीजें आपके लिए करने के तैयार हैं. अगर इसके बारे में उन्होंने स्पेसिफाई नहीं किया लेकिन मैसेज वाज लाउड एंड क्लियर. मोदी के लिए कितना चैलेंजिंग है अब रिस्पॉन्ड करना इस तकरीब के बाद? देखिए मेरे ख्याल में मोदी को अब उनके चैलेंज होगा कि अगर वो किसी मसले के ऊपर अगर उसको क्रिटिसाइज करेंगे या खाइफ होने की कोशिश करेंगे तो मेरे ख्याल में सिख कम्युनिटी हैज रियलाइज कि हु इज सिंसियर विद दम एंड हु इज इनसिंसियर विद दम. तो ये फैसला मोदी हुकूमत ने करना है कि वो सिखों के हकूक के हवाले से या माइनॉरिटीज के जनरली जो राइट्स हैं और खासतौर मुसलमानों को अगर हम छोड़ भी दें अगर एक थोड़ा सा तो वो सिख कम्युनिटी को कैसे इंटीग्रेट करेंगे अपने साथ जबकि पाकिस्तान की तरफ से द सिक्स आर बिगिनिंग टू लुक टूअर्ड्स पाकिस्तान एज ए सेवियर. तो ये भी एक मेरे ख्याल में इमरान खान साहब के लिए ओब्वियसली पॉलिटिकली चैलेंजिंग सिचुएशन है इन द कैपिटल यू नो एंड सम ऑफ द ओपोनेंट्स इमरान खान साहब के जो है वो इस चीज को भी पोलिटिसाइज कर रहे थे करतारपुर को पॉलिटिकली इस्तेमाल कर रहे थे यू नो उन्होंने अपनी तकरीर के अंदर कहा कि ये हज महंगा हो गया मौलाना साहब ने स्पीच में कहा हज 5 लाख का हो गया. हाउ यू रिलेट दिस एंड हाउ यू एनालाइज दिस? देखें हज का जो मामला है ना उसके अंदर पाकिस्तान की एक हज पॉलिसी जो है वो बड़ी वाजे और मेरे ख्याल में ये उनका ये कहना कि पोलिटिसाइज करना दुरुस्त नहीं पोलिटिसाइज करना बिल्कुल दुरुस्त नहीं था खासतौर पर ऐसे मौके के ऊपर जबकि वो जो सिख कम्युनिटी है वो आपके पास आई है और बड़ी तादाद में लोग आए हैं और इसके हवाले से मेरे ख्याल में दोनों द टू आर नॉट कम्पेरेबल और वो हज के हवाले से तो कह रहे हैं कि वो और मौलाना साहब का जो है वो ही इज रीडिंग ही इज अ पॉलिटिकल अपोनेंट ऑफ इमरान और इमरान खान साहब तो उसके हवाले से उनकी सियासत जो है वो मजहब की दुकान को चमकाने के लिए और उसके और उसको साबित करने के लिए किसी हद तक भी जा सकते. ठीक है हम अगर दीगर इंस्टीट्यूशंस की भी बात करते हैं बिल्कुल फाइनल कमेंट में आपका चाहूंगा उसके बाद वाइंड अप करेंगे. इंस्टीट्यूशंस की बड़ी ऑब्वियसली एफर्ट रही है पाकिस्तान आर्मी की बड़ी एफर्ट रही है और व्हेन इट कम्स टू द सिक्योरिटी एंड द बॉर्डर इश्यू ऑब्वियसली पाकिस्तान आर्मी डायरेक्ट स्टेक होल्डर है इसका और बड़ी जबरदस्त एफर्ट उनकी भी रही है. इस जो कोऑर्डिनेशन है या कोलैबोरेशन है पाकिस्तान में इंस्टीट्यूशंस की इन पर्टिकुलर पार्लियामेंट एंड द मिलिट्री इंस्टीट्यूशंस इसके ऊपर आप क्या कहेंगे? करतारपुर के कॉन्टेक्स्ट के अंदर आप इसको कितना इंपॉर्टेंट और आज सिग्निफिकेंट समझते हैं? जी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है लेकिन मेरे ख्याल में इट वॉज टेलिंग कि जो पाकिस्तान आर्मी की लीडरशिप है बिकॉज सिचुएशन ने इस्लामाबाद या उनकी और भी मसरूफियात होंगी देवर कंस्पिकुअस बाय एब्सेंस मुझे ये लगा खासतौर पर जिस तरीके से और शायद वो रिएक्ट भी कर रहे हो क्योंकि नजवेद सिंह ने पिछली दफा जब आर्मी चीफ के साथ मुलाकात की थी अगर मुख्तर मुलाकात थी जफी का जो उन्होंने जिक्र किया वो शायद वो इस किस्म की नहीं चाहते एंड दे वॉन्टेड इट टू बिकम एन इमरान खान शो. इट वॉज इसेंशली पीटीआई के इनिशिएटिव और इमरान खान साहब की पर्सनल कमिटमेंट को तो वो आर्मी चीफ अगर साथ होते तो मेरे ख्याल दैट वुड हैव स्टोलन द लाइमलाइट फ्रॉम इमरान खान. बिल्कुल सही. डॉक्टर साहब थैंक यू वेरी मच फॉर एनालिसिस सर बहुत शुक्रिया आपने बहुत ज्यादा टाइम दिया हमें आज डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद रहे हमने इस कंपनी को इन्जॉय भी किया हमने इस इवेंट को भी इन्जॉय किया क्योंकि ओवरऑल कौमी लिहाज से हम अगर देखें तो यकीनी तौर पे एक बहुत बड़ा इवेंट था पाकिस्तान के लिए. पाकिस्तान ने जो कहा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो कहा उसको प्रूफ करके दिखाया हमने इंतजामी तौर पर मैज 10 महीनों के कम तरीन वक्त के अंदर दुनिया का सबसे बड़ा गुरुद्वारा न सिर्फ बनाया बल्कि आज उसे ऑपरेशनल कर दिया
پرائم منسٹر آف پاکستان نے آج سے تقریباً 10-11 مہینے پہلے گراؤنڈ بریکنگ کی تھی. آج انہوں نے افتتاح کیا اپنی مختصر سپیچ کے اندر. ونس اگین ایم ریپیٹنگ, عمران خان صاحب نے انڈین پرائم منسٹر نریندر مودی کو یہ کہا کہ امن انصاف کے بغیر نہیں ہوتا, کشمیر کے لوگوں کے ساتھ انصاف کرو اگر آپ چاہتے ہو کہ اس خطے میں امن ہو, اور اگر آپ ایک قدم آگے آئیں گے, پاکستان ہیز آلریڈی سیڈ کہ ہم دو قدم آگے آئیں گے, لیکن برابری کی سطح پہ بات ہوگی اور مسائل بات چیت کے ذریعے ہی حل ہوں گے, کسی قسم کی ڈکٹیشن سے نہیں. اٹ واز اے گریٹ ایونٹ. گورنمنٹ آف پاکستان کے سارے ادارے خراج تحسین کے مستحق ہیں, اور یقینی طور پہ پاکستان ٹیلی ویژن نے بھی کوشش کی فرام دا اسٹوڈیوز اینڈ فرام دا فیلڈ آؤٹ فیلڈ. ہم نے کوشش کی کہ ہم ہر طرح سے اس بہترین طریقے سے آپ کو اس ایونٹ تک نہ صرف رسائی دیں, آپ کو دکھائیں, بلکہ کوشش کریں کہ ہر لمحہ آپ کو اپ ڈیٹ رکھیں. آئی ہوپ یو لائک دی ٹرانسمیشن. اس کے ساتھ ہی ہم وائنڈ اپ کرتے ہیں جی. آپ مجھے فالو کر سکتے ہیں ٹویٹر بائی سرچنگ عمران اجول. اگلی نشریات میں یا پروگرام میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.